नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं मास्टर दस्तार और आप मेरा देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो लीजिए आज धमाकेदार खबरों से आगाज़ करते हैं। कमिश्नर रावलपिंडी साहब के प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद एक और बहुत ज़बरदस्त खबर जो कि मार्केट में आ गई है वो ये है कि आरपीओ रावलपिंडी जो कि लंदन चला गया है, सैयद खुर्रम अली उसका नाम है, वो अपनी फैमिली के साथ जब उनके साथ रब्ता करने की कोशिश की गई तो पता चला कि वो अपनी फैमिली के साथ मुल्क छोड़कर लंदन या अमेरिका किसी दूसरे मुल्क चला गया है। और इसके अलावा साबका कमिश्नर की एक वीडियो भी सामने आई है जिसमें भी वो आरपीओ के साथ इलेक्शन के इंतजाम का जायजा लेने के लिए मुख्तलिफ हलकों का दौरा कर रहा है और ये हिदायत दे रहा है कि इलेक्शन किस हिसाब से होंगे, पहली लेयर में कौन होगा, दूसरी लेयर में सिक्योरिटी इदारे कौन कौन से होंगे, और सारे इंतजाम का जायजा लेने के बाद वो उनको हिदायत जारी करता है और कहता है कि 8 बजे तक इंशाल्लाह जो तमाम नताइज हम मुकम्मल करके उसको भेज देंगे। तो अभी कल ही कमिश्नर ने तमाम सूबाई और 13 कौमी असम्बली के डिस्ट्रिक्ट डिवीज़न रावलपिंडी के जो थे उनका दौरा किया था डिप्टी कमिश्नर ने। ये वीडियो मंजर पे आ गई है। कल ये कॉन्फ्रेंस हुई, आज ये खबर आ गई कि रावलपिंडी के आरपीओ सैयद खुर्रम अली अपनी फैमिली के साथ लंदन चले गए। ये बहुत ही मशकूक सा मामला बन गया है कि अचानक ही इसी मौके पर उसने जाना था, लेकिन कहा यह जा रहा है कि 2 मार्च तक उनकी छुट्टी और 2 मार्च को वो वापस आएंगे और फिर वो जो भी उन्हें बताना होगा वो बताएंगे। लेकिन यहाँ पर ये एक कहानी में नया ट्विस्ट आ गया है। अच्छा, एक और खबर जो कि बहुत ही पीटीआई के लिए खुशी का बायस है कि वहदत अल मुस्लिमीन के साथ जो इत्तेहाद किया था उन्होंने वो उसको ख़त्म कर दिया है पीटीआई ने, क्योंकि सब लोग कहने लगे थे कि वहदत अल मुस्लिमीन के जो तल्लुकात हैं वो ईरान से मिलते हैं और अगर ईरान की जमात के साथ तहरीक इंसाफ के तल्लुकात या वो पार्टी में जम हो जाएंगे तो अमेरिका सऊदी अरब ब्लॉक जो है वो पूरे का पूरा इमरान खान से या तहरीक इंसाफ से नाराज़ हो जाएगा। इसलिए उन्होंने फैसला किया है कि कल यानी कि 3 दिन का टाइम है, आज जिन जिन की नोटिफिकेशन जारी हो रहे हैं उनको कल तक उन्होंने कहा है कि आपने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से हमने इत्तेहाद कर लिया है और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में अब तमाम मेंबर जो हैं तहरीक इंसाफ के वो जम हो जाएंगे वफाक और पंजाब की सतह तक, और सुबह सरहद यानी ये खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई जम होने जा रही है मौलाना शिरानी ग्रुप की पार्टी में। तो ये सारी सूरत हाल इनकी थी। तो इस सारी जो सारा सिस्टम आ रहा है तो एक और खबर मार्केट में बहुत ज़बरदस्त गर्दिश कर रही है, वो एक और इस्तीफ़ा है, वो कमिश्नर मुल्तान का इस्तीफ़ा है जो कि मार्केट में ये खबर गर्दिश कर रही है कि कमिश्नर मुल्तान ने भी यानी कि आर ओ मुल्तान ने भी कमिश्नर मुल्तान डिवीज़न ने भी इस्तीफ़ा दे दिया है। लेकिन अभी तक इसमें कोई हकीकत जो है वो वाज़ेह नहीं हुई, ये सिर्फ अभी तक एक अफवाह है क्योंकि इस बात की कंफर्मेशन नहीं हुई। अगर कंफर्मेशन हुई तो फिर अगले ब्लॉग में हम इसको आपके साथ शेयर करेंगे। तो बैरिस्टर गौहर अली ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुतालबा किया है कि कमिश्नर रावलपिंडी ने जिन लोगों का अपने इतराफ़ी बयान में जिक्र किया है वो बेंच का हिस्सा ना बने। आप समझ रहे हैं कि किन लोगों का किया है और किन लोगों को नहीं बनना चाहिए, और ये बात वो लोग खुद भी कहते रहे हैं कि जिनके ऊपर एलिगेशन हो वो उन्हें उसका हिस्सा नहीं बनना चाहिए। तो मौलाना फजलुर रहमान की कल की जो परसों की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके बाद अब तो राजा अपोजिशन लीडर जो थे राजा रियाज वो भी मैदान में आ गए हैं और खुलकर इमरान खान के हक में बोलना शुरू कर दिया है और ये बता दिया उन्होंने कि तहरीक अदम एतमाद के पीछे कौन था, और ये भी बता दिया कि मौलाना मेरे पास आए थे और तहरीक अदम एतमाद के सिलसिले में जो सारे इंतजाम किए हमने वो मिल के किए, और कहा कि दोनों बड़ी पार्टियां हुकूमत बनाने के मतलब ड्रामा कर रही हैं। अगर जरदारी हुकूमत का हिस्सा ना बने तो उनको सिंध हुकूमत भी नहीं मिलेगी, और अगर नून लीग पंजाब वफाक का हिस्सा ना बनी तो उन्हें भी पंजाब की हुकूमत नहीं मिलेगी। ये बात उन तक पहुंचा दी गई हैं और अब ये दोनों पार्टियां ड्रामा ख़त्म करेंगी, अपने अपने मुतालबात एक दूसरे से बनवाएंगी, वजारतें भी लेंगी और इसी तनख्वाह पर अपना काम जारी रखेंगी और सब अपना अपना काम करेंगी। नून लीग ने एक शर्त रखी है पीपल्स पार्टी के सामने कि अगर 2.5 साल दोनों हुकूमत कर लें तो फिर वो एक दूसरे के साथ मिलकर हुकूमत में
آئیں گے، اور یہ بات اگر پیپلز پارٹی کو منظور ہے تو ہم تیار ہیں، لیکن فی الحال پیپلز پارٹی اس بات پر بھی ایگری نہیں ہے، تو اس لیے نون لیگ نے اپنی یہ شرائط جو ہیں بنوانے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دے دی ہے، جو کہ کمیٹی پیپلز پارٹی کی کمیٹی سے ملے گی۔ اس آفر کو بھی مسترد کر دیا گیا ہے۔ اس سے زیادہ شرمندگی کبھی مسلم لیگ کو نہیں ہوئی ہوگی۔ اب تک پیپلز پارٹی حکومت میں آنے کو تیار نہیں ہے، کبھی وہ نیم رضامندی کا اظہار کرتے ہیں اور کبھی وہ نہیں کہتے، اور جیل میں بیٹھا ہوا ایک شخص عمران خان وہ ان سارے ڈرنگ بازوں اور ڈرامہ بازوں کو دیکھ رہا ہے اور مسکرا رہا ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ یہ جو آنے والی حکومت ہے یہ بہت تھوڑے عرصے کی مہمان ہوگی، اور جو بھی یہ وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھے گا وہ کانٹوں کی سیج ثابت ہوگی، کیونکہ آنے والے وقت میں IMF کا پروگرام ہے اور مہنگائی بہت تیزی کے ساتھ بڑھنے والی ہے، اور جو بھی اس کانٹوں والی سیج پہ بیٹھے گا اس کو عوام کے سوالوں کے جوابات بھی دینے پڑیں گے اور عوام کے شدید رد عمل کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ تو وہ پنجابی کی ایک مثال ہے کہ یہ حکومت اس وقت وہ بن چکی ہے کوڑ کرلی، کہ جیسا کہ وہ کہتے ہیں کہ سپ دے منہ دے کوڑ کرلی، نہ کھادیاں جان چھٹے نہ چھڈیاں جان چھٹے۔ کیوں؟ اگر وہ اس کو کھا لے گا تو مر جائے گا، چھوڑ دے گا تو نام کو لج لگتی ہے کہ سانپ اور چھوٹی سی جو کرلی ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکا۔ اور ادھر خیبر پختونخوا میں جو نامزد کیا ہے علی امین گنڈا پور صاحب کو، تو علی امین گنڈا پور نے جو اپنا کام شروع کر دیا ہے اس کو اور حکومتی پروٹوکول بھی لینا شروع کر دیا ہے، پوری طرح تو نہیں لیکن وہ جو سب وزارتوں میں جانے ہیں اور سارے معاملات کی جو چھان بین کر رہے ہیں کہ ہیلتھ کارڈ کو کس طرح سٹارٹ کرنا ہے، اور دوسری مختلف قسم کی جو صوبے میں امن و امان کی صورتحال ہے، اور اس کے علاوہ جو مہنگائی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے اور لوگوں کو ریلیف دینے کے حوالے سے وہ یہ سوچ رہے ہیں، جبکہ بعض لوگ ان پر اعتراض کر رہے تھے کہ یہ عمران خان نے بڑا ایگریسو جو فیصلہ کیا ہے اور یہ ایک اور تصادم کی جانب جانے والا ہے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے، نہ ہی ایسا کسی بات سے گنڈا پور کی سے کوئی احساس ہوتا ہے کہ وہ ایسا کام کرنے والے ہیں۔ اس کے علاوہ میاں اسلم اقبال کو پنجاب اسمبلی کے لیے وزیر اعلیٰ نامزد کیا ہے اور اپوزیشن لیڈر بھی وہی ہوں گے، تو یہ سن کر بھی نون لیگ والے بہت چیخ چنگاڑ کر رہے ہیں، اور فارم 45 کے حوالے سے جو سب سے زبردست خبر ہے کہ نون لیگ والے جو ہیں وہ بات تو کرتے ہیں دھاندلی کی سب باتوں کی، لیکن وہ اس بات کو کلیریفائی نہیں کر رہے کہ ہمارے پاس فارم 45 جو ہیں یہ آپ چیک کر لیں۔ اور کل ایک اور مارکیٹ میں خبر گردش کر رہی ہے، اور وہ خبر گردش نہیں کر رہی، وہ رائے ثاقب صاحب ہیں، انہوں نے اپنے صحافی ساتھیوں کے ساتھ لکشمی چوک یعنی کہ رنگ محل میں لکشمی چوک میں چھاپا مارا۔ وہاں پر دیکھا انہوں نے کہ پرنٹنگ پریس پر بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے تھے جو کہ منسیرا اور لاہور کی سیٹوں اور دوسری سیٹوں کے متعلق سے سفید بھی اور سبز بھی دونوں رنگ کے وہ بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے تھے، اور اس کی ویڈیو بھی آئی ہے۔ اب واللہ علم اس میں کتنا سچ ہے، لیکن جو ویڈیو بتا رہی ہے وہ بالکل وہ بیلٹ پیپر پرنٹ ہو رہے ہیں، اور وہ بتانے والا جو ہے اس کو بتانے سے قاصر ہے۔ تو اب راولپنڈی جو ڈویژن کے لیاقت علی چٹھا صاحب تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ان کے گھر والوں کے ارد گرد ان کے دوستوں کے ان کے سیکٹری وغیرہ کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے ہیں، اور ان کے عزیز و اقارب کو بھی رشتہ داروں کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے، اور اس لیے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہ اس کے آخر میں کس کس کے ساتھ رابطے تھے۔ اور ایک اور افسوسناک خبر آ گئی ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کے گھر پر CTD نے چھاپا مارا ہے اور توڑ پھوڑ کی ہے، اور ان کا لیپ ٹاپ جو ہے وہ بھی ضبط کر لیا ہے۔ تو شیر افضل خان مروت نے کہا ہے کہ یہ قانون کی خلاف ورزی ہے، بلا وارنٹ اور بغیر کسی کا قانونی حکم کے ان لوگوں نے میرے گھر پر حملہ کیا ہے، جس کی وجہ سے میں ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کا حق رکھتا ہوں۔ تو یہ آج تک کی ڈیولپمنٹ تھی۔ تو آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں انتخابات کے سلسلے میں جو کیس لگا ہے اسی میں سننا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، اور اس بینچ کو تشکیل دے دیا گیا ہے
تو اب دیکھیں کہ یہ بینچ امید ہے کہ منگل کی شام تک اس کا فیصلہ آ جائے گا، اور اس فیصلہ آنے کے بعد صحیح طور پر یہ جو پیالی میں طوفان اٹھا ہوا ہے حکومت بنانے کا، لینے کا، نہ دینے کا، یہ ساری باتیں جو ہیں یہ وہاں پر واضح ہوں گی۔ اب دیکھیں قاضی صاحب جو کہ اچانک پرسوں منظر عام پر آئے تھے اور انہوں نے ایسا کہا تھا کہ مجھ پہ بھی الزام آ گیا ہے، تو چلو دیکھ لیتے ہیں، مجھ پہ تو اس طرح بعد میں کوئی اور بھی کیس کا الزام لگا سکتا ہے۔ تو اب یہ وہی کیس یہ سننے کے لیے جا رہے ہیں جس کے لیے بیرسٹر گوہر علی نے ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ان لوگوں کو اس میں حصہ نہیں لینا چاہیے جن کے خلاف کسی شخص نے گواہی دی ہے یا کسی نے الزام لگایا ہے۔ تو اب دیکھیں قاضی صاحب تو سنیں گے، اور امید ہے کہ قاضی صاحب کو اچھا اور ملک اور قوم کے لیے بہترین فیصلہ کریں گے۔ تو یہ فیصلہ آنے کے بعد صحیح معنوں میں جو حکومت سازی ہے اس کا جو طریقہ کار ہے یا جو اس کے امپلیمنٹ ہونا ہے، یا ساری پارٹیوں نے جن پارٹیوں نے آپس میں ملنا ہے وہ آ جائیں گی ایک پیج پر، اور تحریک انصاف اپنے ایک ہی پیج پر ہے۔ انہوں نے واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ وہ کسی بھی دوسری پارٹی کے ساتھ الحاق کر کے حکومت نہیں بنائیں گے، کیونکہ ان کی اپنی 180 سیٹیں بنتی ہیں۔ چلو انصاف تو انہیں مل جائے گا، تھوڑا تھوڑا کر کے آہستہ آہستہ کر کے مل جائے گا، وقتی طور پر ریلیف اگر نہ بھی ملے، کیونکہ معاملات اگر ٹریبیونل میں جو جائیں گے تو ٹریبیونل جو ہوتا ہے اس کا 4 مہینے کا ٹائم ہے، یعنی کہ 160 دن کا۔ تو 160 دن تو بہت ہوتے ہیں، وہ بقول شعر کون جیا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، کسی کو تو اپنی موت کا آج کے 1 گھنٹے کے بعد کا نہیں پتا کہ اس نے زندہ بھی رہنا کہ نہیں رہنا۔ تو 4 مہینے تو بہت ہوتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دے دیجیے اجازت، والسلام۔